Hello, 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 اور رمضان دولے صاحب نے جناب یاری خیل جڑے دوست آئے او بھی تشریف کے نوائے با خیل نالے خیل اور با خیل جناب اور رنگو خیل جی ملک ان سے ممبر صاحب نے فرمائش دی حال سعودیہ تو جناب ملک حاجی دانش دی فرمائش لڑائیاں ڈھول اچنگیاں تن جلسے کار تورے خیل کی فرمائش محبوب دی فرمائش سعودیہ تو فرمائش ڈھولا وی نہیں چنگیا لڑا فرمائش ہے دوبارہ ہاں جی دسو جی ہلو حاجی ملک ماما دانش دی ویل ملک منصف خان نے پتر نہیں ویل بلکہ بٹھیالہ نہیں ویل 1500 پہلے اور پھر 2000 پہلے نہیں ویل شیرال نہیں ویل انہاں دی فرمائش جی love it in your chest جت
ولا بيني وبينك يا